محبت کی کشش اب راہ بر معلوم ہوتی ہے، جدھر جاتا ہوں ان کی راہ گزر معلوم ہوتی ہے، رگوں پہ میں ہے ساری لذت درد جگر، پھر بھی طبیعت تشنائے درد جگر معلوم ہوتی ہے، جہاں تک بھی نظر جاتی ہے جلوہ گاہ ہستی میں، محبت ہی محبت جلوہ گر معلوم ہوتی ہے۔